वो एक मर्द ताजीलन जल्दी करना वो मुअज्जिलन जल्दी करने वाला एक मर्द वो उज्जिला जल्दी किया गया वो एक मर्द युअज्जल जल्दी किया जाता है या जल्दी किया जाएगा वो एक मर्द मुअज्जलन जल्दी किया हुआ वो एक मर्द अमर में मुअज्जिल जल्दी कर तो एक मर्द वरना यह वाला तो अज्जिल जल्दी ना कर तो एक मर्द इसको आधे घंटा से निकाल देना ही बैठ फिर उसको निकाल दो इसको अत्तफक्कुह डालो ये 9 बजे तक चली जाएगी चल गई ज़्यादा देर तक मत रखना ऐसा बोलो इसको हाँ ये कितनी चलेगी ये 9 बजे जैसे दिखा रही है 9 बजे तक चल जाएगी ठीक अत्तफक्कुह से सर्फ सगीर माना के साथ कीजिए। तफक्का उसे एक मर्द मेवा खाया या तफक्का हो मेवा खाता है या खाएगा वो एक मर्द और तफक्कुहन मेवा खाना और तो फक्किहा मेवा खाया गया वो एक मर्द या तफक्का हो मेवा खाता है मेवा खाया जाता है मेवा खाया जाएगा वो एक मर्द इत्तिफाकन मेवा खाना फवा मुत्तफिकुन मेवा खाया हुआ वो एक मर्द अल्लाह पर में तौफीक मेवा खा तो एक मर्द वरना ला तौफीक वाह मत खा तो अल मुआक़बत आक़बा अज़ाब दिया उसे एक मर्द ने युआक़िबु अज़ाब देता है अज़ाब देगा वो एक मर्द वाक़बतन अज़ाब देना वऊक़िबा अज़ाब दिया गया वो एक मर्द युआक़बु अज़ाब दिया जाता है अज़ाब दिया जाएगा वो एक मर्द वाक़बतन अज़ाब दिया जाना वाक़बुन अज़ाब दिया हुआ है वो एक मर्द अल-अम्र आक़िब अज़ाब दे तो एक मर्द वरना ला तो आक़िब अज़ाब मत दे तो एक मर्द। अल मुबारकतो से माना के साथ गर्दन कीजिए। बारका उसे एक मर्द ने बरकत हासिल की युबारिको बरकत हासिल करता है या करेगा वो एक मर्द मुबारकतन बरकत हासिल करना वबूरिका मुबारिकुन बरकत हासिल करने वाला एक मर्द वबूरिका बरकत हासिल किया गया वो एक मर्द युबारको बरकत हासिल किया गया वो एक मर्द मुबारकतन बरकत हासिल किया जाना अल-अम्र मिन्हु बारिक तो एक मर्द बरकत हासिल कर वरना ही ला तो बारिक तो एक मर्द बरकत हासिल ना कर। अत्तारुफ तारफ़ा उसे एक मर्द ने पहचाना एक मर्द ने एक दूसरे को पहचाना या तारफ़ो पहचानता या पहचाने का एक मर्द तारुफन पहचानना फ़ाव मुतारिफुन पहचानने वाला व तुरीफ़ा पहचाना गया होगा युतारफ़ु पहचाना जाता है पहचाना जाएगा एक मर्द तारुफन पहचानना फ़ाव मुतारफ़ुन पहचाना हुआ एक मर्द अल-अम्र मिन तारफ़ पहचान तो एक मर्द व नहनु ला ततारफ़ पहचान ना पहचान तो एक मर्द। तक़दीम कद्दमा तू एक मर्द आगे हो युक़द्दिमु कद्दमा वो एक मर्द आगे हुआ युक़द्दिमु वो एक मर्द आगे होता है तक़दीमन आगे होना फ़ो मुक़द्दिमुन आगे होने वाला एक मर्द वो कुद्दिमा आगे किया वो एक मर्द युक़द्दमु आगे किया जाता है वो एक मर्द तक़दीमन आगे किया जाना फ़ो मुक़द्दमुन आगे किया हुआ एक मर्द अल-अम्र मिन्हु क़द्दिम तू एक मर्द आगे हो वन्नहयु अन ला ततक़द्दम तू एक मर्द आगे ना हो। अत्तखाफुतु तखाफता मकरूह वो एक मर्द
यतफाखर मकूर होता है या होगा वो एक मर्द, तखाफत मकूर होना, फमुतफाकिकुन मकूर करने वाला एक मर्द, मतफोखरा मकूर किया गया वो एक मर्द, यतखाफत मकूर किया जाता है या मकूर किया जाएगा वो एक मर्द, तखाफतन मकूर होना, अलमर में तफाखर मकूर हो तो एक मर्द, वरना अल्लाह तफाखर को ना हो तो एक मर्द। अज़्ज़ाफ़रतु ज़ाफ़रा, उस एक मर्द ने ज़ाफ़रान से रंगा। युज़ाफ़रु, ज़ाफ़रान से रंगता है या ज़ाफ़रान से रंगेगा वो एक मर्द। ज़ाफ़रतन, ज़ाफ़रान से रंगना। ज़ुफ़िरा, ज़ाफ़रान से रंगा गया वो एक मर्द। युज़ाफ़रु, ज़ाफ़रान से रंगा जाता है या ज़ाफ़रान से रंगा जाएगा वो एक मर्द। ज़ाफ़रतन, ज़ाफ़रान से रंगा जाना। अलमर मिन ज़ाफ़र, ज़ाफ़रान से रंग तो एक मर्द। वन्ना ला तज़ाफ़र, ज़ाफ़रान से रंग तो मत रंग तो एक मर्द। अद्दहरजतु दहरजा, उस एक मर्द ने लुढ़काया। युदहरिजु, लुढ़काता है लुढ़काएगा वो एक मर्द। दहरजतन, लुढ़काना। फहुआ मुदहरिजुन, लुढ़काने वाला एक मर्द। वदुहरिजा, लुढ़काया गया एक मर्द। युदहरजु, लुढ़काता है या लुढ़काया जाता है या लुढ़काया जाएगा वो एक मर्द। दहरजतन, लुढ़काया जाना। फहुआ मुदहरजुन, लुढ़काया हुआ एक मर्द। अलम्र मिन दहरज, लुढ़का तो एक मर्द। वन्नहयु अन ला तुदहरज, न लुढ़का तो एक मर्द। अल-इरिनकास, अल-इरिनकास ईरन कासा, उसे एक मर्द ने बाल सिया किया। या रन किसु, बाल सिया करता है या बाल सिया करेगा वो एक मर्द। ईरन कासन, बाल सिया करना। फाहुआ मुअरन किसन, बाल सिया करने वाला वो एक मर्द। अलमर मनु एरन किस, तो एक मर्द बाल सिया कर। वन्ना ही वनु ला तारन किस, तो एक मर्द बाल सिया मत कर। अल-इकमितरार, अल-इकमितरार इकमितरार, एक मतरा, सुकड़ा हो एक मर्द। एक मतरो, सुकड़ाता है सुकड़ाएगा वो एक मर्द। एक मित्रारन, सुकड़ाना। मुकमतिरन, सुड़काने वाला एक मर्द। अलमर मिन एक मतिर, सुड़का तो एक मर्द। वन्नहयु अन ला तकमतिर, ना सुकड़ा तो एक मर्द। तबरका, उसे एक मर्द ने बुर्का पहना। या तबरकाओ, बुर्का पहनता है या बुर्का पहनेगा वो एक मर्द। तबरकुअन, बुर्का पहनना। तबरकिआ, वो एक बुर्का पहना गया। तो ये तबरकाओ, वो एक बुर्का पहना जाता है या बुर्का पहना जाएगा। तो तबरकुअन, बुर्का पहना जाना। अलमर मुतबरके, तो मुतबरकाउन, बुर्का पहनाया हुआ वो एक मर्द। तो अलमर मुतबरके, बुर्का पहन तो एक मर्द। वन्नहयु अन ला तबरके, बुर्का मत पहन तो एक मर्द। तबरका, वन्नहयु अन ला तबरका। यतबरकाउ, वो एक मर्द बुर्का पहनता है या पहनेगा। लाजिम है या मुतअद्दी?
متعدی معروف ہے یا مجہول؟ معروف ثلاثی رباعی میں سے کیا ہے؟ رباعی مجرد یا مزید فی؟ مزید فی کیوں مزید فی ہے؟ کیونکہ اس کے ماضی کے صیغہ واحد موصوف اور غائب میں 4 حرف اصلی اور زائد بھی ہے. متعدی کیوں ہے؟ کیونکہ یہ صرف فاعل سے پورا نہیں ہوتا. لا تعسکر، لا تعسکر یہ صیغہ لازم ہے کیا متعدی؟ جی لا تعسکر جی یہ صیغہ لازم ہے یا متعدی؟ متعدی ہے. ہاں اس کی وجہ بتائیے. جی متعدی کیوں ہے؟ کیونکہ فاعل سے پورا نہیں ہوتا. معروف مجہول میں سے کیا ہے؟ معروف ثلاثی مزید فی ہے یا ثلاثی مجرد ہے؟ ثلاثی مزید فی. متعارفن، متعارفن یہ صیغہ لازم ہے یا متعدی؟ متعدی معروف ہے یا مجہول؟ مجہول ثلاثی رباعی مجرد و مزید میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مزید فی. باب کون سا ہے؟ مفاعلت جی مفاعلت تفاعل لا تعظم، لا تعظم لازم متعدی متعدی معروف مجہول میں سے معروف ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی. ثلاثی مزید فی. ثلاثی مزید فی کیوں ہے اس کی وجہ بتائیے. اس لیے کہ اس کے ماضی کے صیغہ واحد مذکر غائب میں 3 حرف اصلی ہے اور بھی زائد ہے. یکملون، یکملون معروف ہے مجہول؟ مجہول لازم ہے یا متعدی؟ متعدی ثلاثی رباعی مجرد و مزید میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. مزید فی.
متعدی کی تعریف کیجیے. وہ ہے جس کی ماضی کے صیغہ واحد مذکر غائب میں 3 حرف اصلی ہو اور کوئی حرف زائد بھی ہو. ادرع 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 لازم ہے یا متعدی؟ کون سا؟ ادرع ادرع متعدی. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی مجرد ہے یا ثلاثی مزید فی یا رباعی مجرد و مزید فی؟ ثلاثی مزید جی ثلاثی مزید تھی. ایک شوشین یہ باب لازم ہے یا متعدی؟ لازم. اور یہ صیغہ معروف ہے مجہول؟ معروف. کون سا صیغہ ہے؟ واحد مذکر حاضر. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. ثلاثی مزید فی. یحتملون یحتملون لازم ہے یا متعدی؟ یحتملون لازم ہے یا متعدی؟ متعدی. معروف ہے یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. ثلاثی مزید فی. نعتزل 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 یہ صیغہ لازم ہے یا متعدی؟ متعدی. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. ثلاثی مزید فی. یستفسرون یستفسرون یہ صیغہ لازم متعدی میں سے کیا ہے؟ متعدی. معروف و مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی. ثلاثی مزید فی. آپ بتائیے کرما کرما لازم متعدی میں سے کیا ہے؟ متعدی. لازم کیونکہ یہ فقط فائی پہ پورا ہو جاتا ہے مفعول میں. اور معروف مجہول میں سے بتائیے. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. ثلاثی مجرد. ثلاثی مجرد کون سا باب ہے؟ ثلاثی مجرد کا کون سا باب ہے؟ کرم یکرم.
اسلخ اسلخ لا لازم متعدی میں سے کیا ہے؟ لازم کیوں لازم؟ صرف فائل کو پڑھو اس کا ماضی مضارع بتاؤ. یسال یسالہ یسالہ اسلخ اس کا ماضی مضارع بتائیے. پہلا صیغہ ماضی مضارع کا. یسالہ یسالہ ثلاثی رباعی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد و مزید فی. ثلاثی نہیں مجید فی ثلاثی مجید مزید فی. ثلاثی مزید فی کا کون سا باب؟ مستق یحمدون یحمدون یہ لازم ہے یا متعدی؟ متعدی. معروف مجہول معروف. کیوں معروف؟ معروف کی وجہ بتائیے. کیونکہ اس کا فاعل ظاہر ہے. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی. ثلاثی مجرد. ظلموا ظلموا لازم متعدی میں سے کیا؟ معروف مجہول. پوچھ رہے کہ ظلموا معروف مجہول میں سے کیا؟ معروف ثلاثی رباعی. ثلاثی مجرد کیوں ثلاثی ہے؟ کیونکہ اس کے ماضی کے صیغہ واحد مذکر غائب میں حروف ایسے کے 3 ہوتے ہیں. تشہدون تشہدون اسی کا لازم ہے یا متعدی؟ متعدی کیوں متعدی ہے؟ کیونکہ یہ صرف فائل کرنے مفعول کی ضرورت. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد و مزید فی. مجرد. مجرد ہونے کی وجہ بتائیے. مجرد اس لیے کہ اس کے ماضی کی صیغہ واحد مذکر غائب میں 3 حرف اصلی ہے. تقتلو آپ بتائیں. تقتلو لازم و متعدی میں سے کیا ہے؟ معروف مجہول میں سے کیا ہے؟ دونوں بتائیے. پھر ثلاثی رباعی مجرد مزید فی. متعدی ثلاثی مجرد اور معروف. یدخلون یہ صیغہ لازم ہے یا متعدی؟ متعدی یدخلون اسی کا متعدی معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد.
تفصلو، تفصلو، یہ صیغہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. جلسنا، یہ صیغہ لازم یا متعدی؟ لازم. کیوں لازم؟ کیونکہ یہ صرف فاعل پر پورا ہو رہا ہے، مفعول کو نہیں چاہ رہا. معروف مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. کون سا باب ہے؟ دوسرا باب. ضرب یضرب. یسبغو، یسبغو، یہ صیغہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف مجہول؟ مجہول. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. افہم، افہم، متعدی. معروف مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی؟ ثلاثی مجرد. تشربون، یہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. ثلاثی مجرد. غسلنا، غسلنا، یہ صیغہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد مزید فی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی مجرد. کون سا باب ہے؟ باب ضرب یضرب. یعبدون، یہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف یا مجہول؟ معروف. ثلاثی رباعی میں سے کیا ہے؟ ثلاثی. یعبدون میں تو بہت سارے حروف ہیں، کیوں ثلاثی ہے؟ کیونکہ اس میں 3 حروف اصلی ہیں. یعبدون میں زائد بھی ہے، مزید فی کیوں نہیں بنا؟ یعبدون میں زائد بھی ہے، صرف حروف اصلی نہیں. کیونکہ اس میں 3 حروف اصلی ہیں اور کوئی حرف زائد بھی نہیں. یضربنا، یہ لازم یا متعدی؟ متعدی. معروف مجہول میں سے کیا؟ معروف. ثلاثی رباعی مجرد و مزید فی میں سے بتائیے. ثلاثی مجرد. اس میں تو بہت سارے حروف ہیں، زائد بھی ہے، پھر مزید فی کیوں نہیں بنا؟ کیونکہ اس کے ماضی کے صیغہ واحد میں ذکر غیر میں کوئی حرف زائد نہیں.